ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے گلگت بلتستان کے اسٹوڈنٹ کے لیے اعلیٰ تعلیم کے لیے بہترین سکالرشپ. سکالرشپ کا نام ہے انڈر گریجویٹ سکالرشپ فار اسٹوڈنٹس آف گلگت بلتستان. اس میں بی ایس فور ایئر اور بی ایس فائیو ایئر وہ تمام طلبہ و طالبات جو گلگت بلتستان سے تعلق رکھتے ہیں اور کسی بھی شعبے میں کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ان کا ایڈمیشن ہے اور ٹاپ پاکستانی یونیورسٹیز یعنی کسی بھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہے تو وہ اس سکالرشپ کے لیے ایلیجیبل ہیں. اس سکالرشپ کے اندر کیا کیا چیزیں دی جا رہی ہیں آئی ڈیٹیل میں دیکھ لیتے ہیں. تو تمام کینڈیڈیٹ جو اسٹوڈنٹ ہیں ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ انفارمیشن مل. شپ میں آپ کو ٹیوشن فی سکول فی اور ادر چارجز دیے جائیں گے اور سال میں میکسیمم جو اماؤنٹ ہوگی وہ 240,000 روپے ہوگی اور پر منتھ آپ کو جو ہے 15,000 روپے پر منتھ آپ کو اسکالرشپ دی جائے گی. اس کے علاوہ بکس اور ٹریولنگ الاؤنسز جو ہیں اس کی مد میں سالانہ 30,000 روپے دیے جائیں گے. تو یہ ایک بڑی اماؤنٹ ہے. آپ پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی میں ہیں تو یہاں پہ آپ کو فی کے ساتھ دیگر جو چارجز ہیں دیے جائیں گے. آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ ہے eportal.etc.gov.pk. اس ویب سائٹ پہ جا کے آپ نے اس پہ یہ جو ایڈریس نظر آ رہا ہے وہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے. کلک کر کے اپنے فارم کو آن لائن کرنا ہے. ڈیٹ کیا ہے تو آپ کو یہاں ڈسپلے میں نظر آ رہا ہے 30 ستمبر 2024. سے پہلے آپ نے ان اسکالرشپس پہ اپلائی کرنا ہے اور انشاءاللہ جو ہے آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. اور مزید ڈیٹیل کے لیے کیو آر کوڈ جو نظر آ رہا ہے اس کو اسکین کریں. اور لاسٹ میں آپ سے پھر وہیں بات کی ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور علم دوست ہونے کا ثبوت دے دیں. اللہ حافظ.